آگے ہے الرحمن الرحیم، کیونکہ رب العالمین کی تفسیر تو کر دی اور ساتھ رب کی بھی ہوگی، اب ہے الرحمن الرحیم، تو الرحمن الرحیم کی طرح دوبارہ تفسیر آ گئی ہے۔ اب اس جگہ پہ شیخ الرحمن اور الرحیم کی تفسیر، مطلب دونوں کی تفسیر بھی کر رہے ہیں اور دونوں کے فرق کے حوالے سے کر رہے ہیں۔ پہلے تو آپ نے وہ رحمت اور ذات اور اس طرح سے تفسیر کی تھی نا بسم اللہ میں، اب کہہ رہے ہیں کہ جی رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ یہ سب سے پہلے جان لو کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کا کوئی اسم آئے اور اس کے مطلب ایک سے زیادہ اسماء آئیں اللہ تعالیٰ کی کسی جگہ پر بھی قرآن مجید میں، تو وہاں پر اگر وہ ملتے جلتے بھی ہوں تو ان کے معنی میں فرق ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم کہیں گے جی الرحمن کا بھی وہی مطلب ہے اور الرحیم کا بھی وہی مطلب ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ الرحمن کا مطلب اور لیا جائے گا اور الرحیم کا مطلب اور لیا جائے گا، اسی وجہ سے تو اسم الرحیم جو نہیں ہے وہ یہاں پر آیا ہے۔ آگے کہتے ہیں کہ جی ہر مفسر کو چاہیے کہ وہ اس بات سے غافل نہ ہو، ایسے تو ویسے زیادہ تر غافل ہی رہیں گے کیونکہ اتنی مشکل بات ہے کہ آپ کون بتائے کہ جی رحمان سے کیا مراد ہے اور رحیم سے کیا مراد ہے، فرق دونوں میں کیا ہے، اور وہ فرق بھی ویسا کہ جو قرآن اور حدیث کے مطابق ہو، نہ کہ ویسا کہ بس اپنی مرضی سے کچھ نہ کچھ کہہ دیا۔ اچھا جی آپ فرماتے ہیں رحمان کیا ہے، کیونکہ ابھی فرق شیخ نے بتانا ہے کہ رحمان وہ ہے جس کی رحمت ہر چیز پر وسیع ہے، رحمان کی رحمت ہر چیز پر وسیع ہے، کیونکہ اس نے ہر چیز کو عدم سے وجود کی طرف وہ لے کے آیا، اس نے ہر چیز کو تخلیق کیا، اور رحمان کی رحمت جو نہیں ہے اسی کی وجہ سے دنیا میں آپس میں جو دیکھتے ہیں کہ مخلوقات ایک دوسرے پر رحم کرتی ہیں، یہ حیوانات میں بھی جاری ہے، مطلب پوری کائنات میں حیوانات تمام مخلوقات، ہاں یہ سب رحمان کی رحمت ہے، ابھی رحیم کی بات نہیں آئی۔ تو یہاں سے ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ شیخ اکبر کے نزدیک اور قرآن و حدیث میں عمومی طور پر رحمان وہ ہے کہ جس کی رحمت ہر چیز پر وسیع ہے، چاہے مومن بندہ ہے چاہے کافر بندہ ہے، چاہے کوئی مخلوق ہے چاہے کوئی جانور ہے، آپس میں جو دوسرے مخلوقات ایک دوسرے پر رحم کر رہی ہیں یہ سب کے سب رحمان کی وجہ سے۔ پھر ایک اور آیت ہے کہ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ اے انسان تجھے اپنے کریم رب سے کس شے نے دھوکے میں رکھا، تو شیخ فرماتے ہیں وہ اس لیے کہ بندہ یہ کہے کہ تیرے کرم نے دھوکے میں رکھا تاکہ تو مجھ پر اپنا کرم کرے، یعنی رحمت کرے۔ کہتے ہیں اگر وہ بندہ یہ کہہ دے کہ جی مجھے تو شدید العقاب یا تیرے عذاب نے دھوکے میں رکھا، یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا نا وہ یہی کہے گا کہ زیادہ زیادہ جی مجھے تیرے کرم نے دھوکے میں رکھا، تو کہتے ہیں یہ بھی رحمت کی طرف اشارہ ہے۔ اچھا پھر ایک اور نقطہ وہ یہ رحمان اور رحیم کو دونوں اکٹھے ملا کے کہنے کے بارے میں کہتے ہیں کہ جی ہم کہتے ہیں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رحمان اور رحیم ایک مرکب اسم ہو، جس طرح کہ بال بک، یعنی بال علیحدہ تھا بک علیحدہ تھا، دونوں کو جوڑا تو بال بک بن گیا۔ تو شیخ فرماتے ہیں اسی طرح رحمان رحیم بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک ہی ہے، لیکن دو بھی ہیں اور ایک بھی ہے۔ اسی طرح رام ہرمز کہتے ہیں یہ دو بھی ہے اور ایک بھی ہے، تو کہتے ہیں کہ ایک اس میں یہ بھی اطلاق ہو سکتا ہے۔ تو یہاں پر شیخ نے اسم الرحمن کے حوالے سے بات کی، اس کی تفسیر کی، ابھی اسم الرحیم کی بات کرتے ہیں۔ اچھا یہ تو اسم الرحمن کی تفسیر ہوگی، ابھی اسم الرحیم کی تفسیر پہ آتے ہیں۔ شیخ اکبر فرماتے ہیں کہ اسم الرحیم جو ہے وہ اس کے نیک، اس کے سعید بندوں میں رحمت کا مبالغہ ہے، شقی بندوں میں نہیں۔ اب یہاں پہ تخصیص آ گئی نا، پہلی رحمت تو سب کے لیے تھی، چاہے مومن ہے کافر ہے نیک ہے بد ہے، سب اس میں آ گئے۔ اسم الرحیم میں سارے نہیں آئے، اسم الرحیم تخصیص ہے، یہ رحمت تخصیصی رحمت ہے، ان بندوں کے لیے ہے جو خالی خوش بخت ہیں یا نیک بخت ہیں۔ یہ ان لوگوں کو نصیب ہوگی، سب کو نہیں ہوگی، سب کو۔ یہ دوسری والی جو ہے رحیم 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 کی رحمت جو ہے وہ دوسرے، مطلب ایک الرحمن الرحیم، الرحیم والی جو رحمت ہے وہ خاص مخصوص بندے ہیں جن کو یہ نصیب ہوگی، ہر بندے جو خوش بخت ہے، خوش بخت جو ہے، جو خوش بخت ہیں انہیں مخصوص مخصوص ہی ہوا نا، وہ مخصوص ہیں۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سأكتبها للذین یتقون، کہ میں اس رحمت کو ان کے لیے لکھوں گا یا ان کو دوں گا کہ جو متقی ہیں، سب کو نہیں دوں گا۔ یہ قرآن جی سورہ اعراف کی آیت نمبر 156 ہے، فرماتے ہیں ائی او جبہا اعلیٰ نفسی لہم، کہ میں نے اپنے اوپر یہ واجب کیا ہے کہ میں متقیوں کو رحیم کی رحمت دوں گا، رحمان کی تو سب کو ملنی ہے نا۔ اچھا پھر آگے کہتے ہیں ایک اور آیت ہے کتب ربکم اعلیٰ نفسی الرحمہ، تیرے رب نے اپنے نفس پر یا خود پر رحمت کو واجب کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا کہہ رہے ہیں کہ جی کچھ لوگ جو ہیں وہ اس وجوب کی وجہ سے رحمت کو پاتے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ احسان کی وجہ سے رحمت کو پاتے ہیں، اور
کچھ لوگ جو ہیں وہ عمومی رحمت کو پاتے ہیں، تو رحمت یہی ہے۔ اور اس کے بعد اسی حدیث سے دوبارہ استدلال کے جس میں پہلے استدلال کیا تھا، فرماتے ہیں کہ جب بندہ نماز میں پڑھتا ہے کہ الرحمن الرحیم، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے اثنا علی عبدی، کہ میرے بندے نے میری ثنا کی۔ ثنا کیوں؟ کیونکہ یہ اسماء ہیں نا دونوں، اس سے میری تعریف کی کہ میں الرحمن بھی ہوں الرحیم بھی ہوں۔ تو یہ الرحمن کی رحمت اور الرحیم کی رحمت کے درمیان فرق تھا۔